قرآن پاک نے فرمایا جاؤ ابا عشاء يبكون. سیدنا یوسف کو کنعان کے کنویں کی گہرائیوں میں ڈالنے کے بعد انہیں کے کرتے کو جھوٹا خون لگا کر علم بنایا ہوا ہے, ایک آگے اور باقی مہربان پیچھے. وَجَاؤُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ. ماتم کرتے ہوئے سینا کو بھی کرتے ہوئے یعقوب کے پاس آئے. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. کہانی سنائی, گھر کے افسانہ بیان کیا, نوحہ اور مرثیہ پڑھا. ہم یوسف کو جنگل میں لے گئے تھے, ہم کھیل کود میں لگ گئے. یوسف ہمارے سامان کی نگرانی کر رہا تھا, ایک بھیڑیا آیا یوسف کو کھا گیا. وَجَاؤُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ وَجَاؤُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ. کرتا بھی پیش کیا یعقوب کے سامنے, دیکھیے ہم کوئی جھوٹ تو نہیں بولتے, ہم تو یوسف کے چاہنے والے ہیں. یہ دیکھیے یہ کرتا وہی ہے کہ نہیں؟ یعقوب نے فرمایا وہی ہے. کہنے لگے خون بھی لگا ہوا ہے کہ نہیں؟ فرمایا خون بھی لگا ہوا ہے. یہ یوسف کا خون ہے کہ نہیں؟ یعقوب چپ ہو گئے. یہ بات بھی تو ہے نہیں کہ میں چیک اپ کرواؤں, خون انسان کا ہے یا کسی اور جانور کا؟ بہرحال خون بھی ہے, کرتا بھی ہے. لیکن یعقوب نے کرتا کھولا, فرمایا کرتا بھی میرے لال کا ہے, خون بھی لگا ہوا ہے, لیکن یہ تو نہ کہیں سے پھٹا ہوا ہے نہ کہیں سے چرا ہوا ہے. کوئی پڑھا لکھا بھیڑیا تھا, کوئی کم کا سند یافتہ تھا, کوئی آپ اللہ قسم کا بھیڑیا تھا. شاید اس نے پہلے میرے بیٹے کے جسم سے کرتا اتارا ہوگا, پھر میرے بیٹے کو کھایا ہوگا, پھر خون لگایا ہوگا. جب انسان کو کوئی جانور کھاتا ہے, کپڑے تو پھٹتے ہیں, دانت لگتے ہیں, اس کے ناخون لگتے ہیں, لیکن یہ کرتا تو پھٹا نہیں. بل سولت لکم انفسکم امرا, قال بل سولت لکم انفسکم امرا, بل سولت لکم انفسکم امرا. سمجھ گیا ہوں یہ سارا ڈرامہ ہے تمہارا. تم نے میرے بیٹے کو کہیں گم کر دیا, تم نے ہی کاروائی ڈالی. اب یہ افسانہ نگاری کے ساتھ اپنا جرم چھپانا چاہتے ہو, لیکن میں تمہارے اس ڈرامے میں شریک نہیں بنوں گا. خبر تو بڑی دردناک ہے, میرا جگر ہل گیا ہے یہ سن کر. تمہیں کیا پتا کہ میرا یوسف مجھے کتنا پیارا ہے, لیکن یہ خبر سننے کے باوجود ماتم نہیں کروں گا, سینہ کو بھی نہیں کروں گا. فصبرن جمیل, فصبرن جمیل, میں صبر کیا کروں گا.
واللہ المستعان علی ما تصفون. اپنے بچے کو، اپنے یوسف کو، اپنے نخت جگر کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں، وہی یوسف کا مددگار ہے. دو میسج ملے، دو پیغام ملے پشاور کے روشن ضمیروں، قرآن کریم کے اس حوالے سے دو میسج. ایک تو یہ کہ ماتم قاتل کیا کرتے ہیں اور مظلوم ہمیشہ، سچے لوگوں کی پہچان ہی یہی ہے کہ وہ صبر کیا کرتے ہیں، اور فنکاروں کا نشان ہی یہی ہے کہ وہ، اور دوسری بات واللہ المستعان علی ما تصفون. حضرت یعقوب نے اپنے بیٹے سے متعلق یہ دردناک خبر سننے پر اس غم زندار مصیبت کے لمحے میں کس سے مدد مانگی؟ یہ ضرور کہلواؤں گا، اگر یہ نہ کہلواؤں تو میری بات مکمل نہیں ہو سکتی، یہ میری مجبوری ہے، یہ میری. اپنے بیٹے کو، اپنے نخت جگر کو ان حالات میں محسوس کرنے کے بعد یعقوب نے کس سے مدد مانگی؟ تو نبیوں رسولوں کا مددگار کون، مشکل کشا کون؟ تو سن لیا آپ نے، جو قتل کرتے ہیں پھر وہی، اور ہونا بھی چاہیے، جن سینوں میں منافقت ہو ان سینوں میں قرآن نہیں جاتا، مکے جاتے ہیں. جن سینوں میں منافقت ہو ان سینوں پہ آگے سے مکے اور پیچھے سے زنجیر پڑنے چاہیے کہ نہیں، انہیں انگاروں پہ جلنا چاہیے کہ نہیں. یہ محبت نہیں ہے کہ اس ہر جانے کا جرمانہ ادا ہو رہا ہے، قیامت تک ہوتا رہے گا. عثمان جنت کا وارث، عثمان جنت کا وارث، علی جنت کا وارث، میرا پیارا حسین گلشن جنت کا اندلیب خوش نوا بن کر چہک رہا ہے. عثمان کے قاتل بھی رسوا، علی کے قاتل بھی رسوا، اور حسین کے قاتل بھی. کوشش تو بہت کی ہے کہ جرم چھپ جائے، لیکن جرم چھپا نہیں کرتے. خون کی فطرت ہی یہی ہے کہ وہ جم جاتا ہے، ظلم کی فطرت ہی یہی ہے کہ وہ اڑ جاتا ہے، اور خون کی فطرت ہی یہی ہے کہ وہ ٹپکتی ہے اداؤں سے.